انحصار کے بارے میں بائبل کی آیات زبور 73:26 آیت گو میرا جسم اور میرا دل زائل ہو جائیں تو بھی خدا ہمیشہ میرے دل کی قوت اور بخرا ہے زبور 121:1 آیت میں اپنی آنکھیں پہاڑ کی طرف اٹھاؤں گا میری کمک کہاں سے آئے گی زبور 121:2 آیت میری کمک خداوند سے ہے جس نے آسمان اور زمین کو بنایا امثال 19:21 آیت آدمی کے دل میں بائیس آیت خداوند ہی کی برکت دولت بخشتی ہے اور وہ اس کے ساتھ دکھ نہیں ملاتا یسایہ 41:13 آیت کیونکہ میں خداوند تیرا خدا تیرا داہنا ہاتھ پکڑ کر کہوں گا مت ڈر میں تیری مدد کروں گا فلپیوں